बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मियाँ खालिद बारू के गैर जानिबदाराना सियासी तजज़िये में खुश आमदीद। अच्छा जी, अभी हमारा मौजू है कि अगर तहरीक इंसाफ या इमरान खान को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं देनी या 2017 वाले मामलात उनके साथ करने हैं या मियाँ साहब को लाना है या नून लीग को इक़्तिदार में लाना है, तो फिर फेयर इलेक्शन तो नहीं हो सकते। जिसे कहते हैं फ्री एंड फेयर, वो इलेक्शन तो फिर नहीं हो सकता, क्योंकि इस तरह हुआ तो फिर तो वो रिजल्ट नहीं मिलेगा, वो नताइज नहीं आएंगे जो लोग चाहते हैं। तो फिर क्या किया जाए? देखिए, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे जहन में बार बार ये चीज़ आती है, उलझन होती है मुझे कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई मामला जो है ना वो हम लोगों के इल्म में नहीं है, और हम लोगों को कहीं ना कहीं कोई सरप्राइज मिलेगा, कोई बारीक सी बात जो है ना वो कहीं ना कहीं छुपी हुई है, वो बस मौके की मुनासबत से वो बाहर आएगी। देखिए, ज़िया साहब के ज़माने में जब मार्शल लॉ लगा और दूसरी पार्टियों ने, पीपल्स पार्टी के अलावा जो दूसरी पार्टी थी जो उनकी मुखालिफ थी, जिन्होंने मार्शल लॉ लगवाया था, जिन्होंने मार्शल लॉ का साथ दिया और मार्शल लॉ में वजारतें लूटी, उनका ज़िया साहब के साथ मीटिंग्स में डिस्कशन होती थी कि इलेक्शन कब करवाए जाएं, और इत्तेफाक हुआ इलेक्शन उस वक्त करवाए जाएं जब मतवक्का नताइज हमें हासिल हों। आप समझ गए मेरी बात का मतलब? तो ये जो मतवक्का नताइज हैं, ये अगर इस सिनेरियो में, इस माहौल में जो सियासी सिस्टम है हमारा, अगर करवाए जाए तो फिर मतवक्का नताइज तो नहीं मिलेंगे। वो तो फिर वही स्टोरी वहीं रही जहां से शुरू हुई थी, वही मामलात हो जाएंगे। इसलिए मेरे जहन में ये चीज अटक रही है कि जब मतवक्का नताइज के लिए मामलात किए जा रहे हैं, तो फिर इससे पहले जो हुकूमतें रहीं पाकिस्तान में, उन्होंने किस तरह से मतवक्का नताइज हासिल की है। सबसे पहले जो मेरे जहन में आया मतवक्का नताइज, वो आया जनरल अयूब खान का। जनरल अयूब खान ने मतवक्का नताइज किस तरह हासिल किए और उसके बाद कैसे वो 12-15 साल मेरा ख्याल है रूल्स किया उन्होंने, तो वो कैसे हासिल किए। जनरल अयूब खान साहब कहा करते थे कि एक मदारी आता है, वो तमाशा लगाता है और लोग उस तमाशे को देखने के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। ये जनरल अयूब खान साहब का जमाना और उस जमाने की बात है जो जनरल अयूब खान साहब ने कही। इसलिए उन्होंने बुनियादी जमहूरियत मुतारफ करवाई। अब वो बुनियादी जमहूरियत क्या थी? वो बुनियादी जमहूरियत ये थी कि किसी भी इलाके में मसलन एक डिवीज़न लगा लें, डिवीज़न बना देते हैं पूरे मुल्क में, सूबे जो है ना वो ख़त्म करके छोटे छोटे डिवीज़न बना देते हैं। वैसे तो इंतज़ामी लिहाज से तो ये बड़ी ज़बरदस्त बात है कि अगर डिवीज़न बन जाए तो लोगों के मसले मसाइल जो हैं वो इतना सफ़र करके जो कैपिटल में जाके और धक्के खा के मामलात करते हैं, तो वो उनके इलाके में, उनके एरिया में, डिवीज़न के अंदर अंदर ही उनके बहुत सारे मामला तय हो जाएंगे। आइडिया बहुत ज़बरदस्त है अगर ये पॉसिबल हो जाए तो। उस ज़माने में भी हुआ था, लेकिन उस ज़माने के सियासतदानों ने शोर कर दिया था कि जी 1 यूनिट बना दिया। ये सूबे नहीं थे, उसमें ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान था। तो जनरल अयूब खान ने ये एक ही मतलब सिस्टम कर दिया था 1 यूनिट। तो उसकी मुखालफत शुरू कर दी, जिसकी वजह से ये अच्छा खासा जो प्रोग्राम था उसका बेड़ा गर्क हो गया। हमेशा ही ऐसे हुआ है। तो वो जो बुनियादी जमहूरियत है उसमें, उस एरिया में, उस डिवीज़न में एक इज्जतदार आदमी को मुंतखब कर लिया जाता है या उसके सामने एक दूसरा आदमी, और फिर लोगों का जाता है मुंतखब कर लिया जाता है, और फिर वो जो मुंतखब लोग हैं वो अरकान पार्लियामेंट मुंतखब करते हैं, अवाम नहीं करती, अवाम डायरेक्ट वोट नहीं डालती। ये बात है, ये उस बुनियादी जमहूरियत में था। ऐसे हुआ भी, और उन्हें बाद में बीडी मेंबर भी कहा गया।
ہمارے بڑے بھائی چودھری حشمتullah جلو والے، ان کے والد صاحب اس زمانے میں ایوب خان کے زمانے میں بی ڈی ممبر تھے. تو یہ بنیادی جمہوریت چلتی رہی. اب میرے ذہن میں بھی نہ کچھ اس طرح کی کوئی بات آ رہی ہے کہ کوئی الیکشن کے اندر یہ جو غیر ملکی مبصرین کو بھی کہہ رہے ہیں آپ بھی آ جاؤ، آپ بھی آ جاؤ، آگے دیکھنا کیسے غیر جانبدار ہوں گے، کیسے فیئر ہوں گے. یقیناً ہوں گے، غیر جانبدار بھی ہوں گے، فری بھی ہوں گے، فیئر بھی ہوں گے. لیکن مجھے کہیں نہ کہیں، چاہے وہ 1% کیوں نہ ہو، مجھے شک ہے کہ یہ جو اس وقت جمہوریت کا سسٹم ہمارے ملک میں لاگو ہے، یہ نہیں ہوگا، اس طرح نہیں ہوگا، 100% اس طرح نہیں ہوگا. کیونکہ غیر جانبدار یا فری مبصرین باہر سے بلانے کی ضرورت ہی نہیں. اگر اسی طرح کرنا ہے تو یہ عوام ہی گواہی دے دے گی کہ ہاں جی فری اینڈ فیئر ہوئے ہیں الیکشن، عوام کو کھل کے ووٹ ڈالنے دیں. جس بھی وہ بندے کو منتخب کرنا چاہتے ہیں ان کا بنیادی حق ہے، وہ ووٹ ڈالیں، جس مرضی پارٹی کا ساتھ دیں. اس طرح کی کھلی بنیادی جو حقوق ہیں وہ کھول دیں، اجازت دیں ان کو بات کرنے کی. یہاں تو لمز میں نگران وزیر اعظم سے سوال جواب کیے، ان کے اوپر پرچے ہو گئے اسٹوڈنٹوں کے اوپر. کتنے افسوس کی بات ہے. اب کہاں جا کے منہ دکھائیں گے، اب کہاں جا کے بات کریں گے؟ ہر جگہ پہ پھر اس طرح ہوگا، پھر اسی طرح لوگوں کو پکڑتے رہیں گے. آپ آئیں نا عوام میں، یہ ان کی صورتحال ہے. تو دوسری جو پارٹیاں ہیں جو دوسری سائڈ پہ کھڑی ہیں وہ عوام کے سامنے آ سکتی ہیں؟ نہیں آ سکتی ہیں عوام کے سامنے. عوام کبھی اس طرح سے ان کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی جس طرح سے جبر اور سسٹم کے ساتھ کیا گیا ہے. تو اس لیے میں بار بار یہ بات کرتا ہوں کہ سسٹم جو موجودہ ہے اس کے اوپر مجھے شک ہے کہ شاید یہ موجودہ سسٹم اس طرح سے نہ ہو، اس میں کوئی بریک سا سسٹم لا کے آپ کو، لوگوں کو، عام لوگوں کو جو ہے وہ ڈائریکٹ منتخب کرنے سے ہٹا دیا جائے. بس آپ اپنا ایک بندہ منتخب کریں، وہ بندے کے ساتھ ہم خود ہی ڈیل کر لیں گے کہ کس کو آگے ووٹ ڈالنا ہے. اللہ اللہ تے خیر سلام، معاملات خوش اسلوبی سے چلیں گے. آپ اپنی روٹی کھائیں، اپنے بچوں کو دیکھیں، اپنے معاملات دیکھیں. آپ کا حکومت کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. میں بار بار کہتا ہوں 80% عوام کا حکومت کیا کسی بھی معاملے میں پاکستان میں کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہمارا کوئی وجود نہیں ہے. ہم لوگ کیونکہ صدیوں سے آباد ہیں، اس لیے اس ملک کو ستے خیران ہے. کوئی حکومت ہو نہ ہو، ماشاء اللہ ہو، جمہوریت ہو، کھوتی ریڑھی والے کو پتہ ہے کہ میں نے اپنی کھوتی ریڑھی نکالنی ہے اور میں نے لے کے نکلنی ہے اور شام کو اپنے بچوں کا رزق لے کے آنا ہے اور میں نے اپنے بچوں کو کھلانا ہے. بس اس میں کسی کا کوئی اوپر کروڑا کھا جاؤ، ارباں للو دے دیو، سر یہ وہ 20% کی گیم ہے، ان کو کرنے دیں. آپ لوگ نا دماغ خراب کریں آپ کا اپنا. میں بار بار کہتا ہوں، میں 10 سال تحریک انصاف کا سرگرم رکن رہا ہوں. حماد اظہر کا میں کوارڈینیٹر رہا ہوں، میاں اسلم اقبال کا میں کوارڈینیٹر رہا ہوں. میں میاں محمد الرشید کا ساتھ تھا، وہ میرے حلقے میں تھا. شفقت محمود کے ساتھ تھا، وہ میرے حلقے میں تھا. 2 وفاقی وزراء اور 2 صوبائی وزراء کے ساتھ میرا تعلق رہا ہے. عمران خان بائی نے مجھے جانتا ہے. عمران خان میری ویڈیوز اپنے گروپس میں شیئر کیا کرتا تھا، میری تقریریں شیئر کیا کرتا تھا. یہ سارے جتنے وفاقی وزیر تھے یہ سارے مجھے جانتے ہیں. تو سر میں اس سسٹم میں رہا ہوں. آپ کا کوئی لینا دینا نہیں، آپ صرف نعرے ماریں، بس روٹی کھائیں، بریانی کھائیں، گھر جائیں. اس حد تک ہے. یا جو ارکان اسمبلی ہوتے ہیں ان کے کھبے سجے جو آگے پیچھے لوگ ہوتے ہیں وہ ہرے ہو جائیں گے. یہ ساری ایمانداری، یہ ساری ہمارے لیے ہے. یہ سارے قانون، یہ اصول، یہ سارے ہمارے لیے ہیں. اوپر لیول پہ نہ تو کوئی قانون ہے نہ کوئی اصول ہے. قانون اصول کی بات ہی مت کریں. آپ سوچے بھی نہ، وہ قانوناً انج نہیں سی ہونا چاہیے، اصولاً تے انج ہونا چاہیے. کیڑا قانون کیڑا اصول، مائٹ از رائٹ. جدے ہاتھ ڈنڈا مجھ ہوندی ہے. یہ اج تو صدیاں پہلے بھی یہی گل سی، اج بھی یہی گل ہے. تے دعا کرنے ہیں اللہ تعالیٰ ہر ایک تے کرم کرے. مینوں تے کسے چیز نہ کوئی دلچسپی نہیں، ماں سوائے اس چیز دے کہ یہ جڑی غریب عوام ہے، جڑی پس پس کے زندگی گزار دی. میں گراؤنڈ 'ਚ رہنا وا، میں گلیاں 'ਚ رہنا وا، لوگاں دے نال ملنا وا.
ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਲੋਕ ਅਸਮਾਨ ਦੀ ਤਰਫ ਵੇਖਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਸਿਰਫ ਫਲਸਤੀਨ ਦੇਖਦੇ ਹੋ।